السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सूरत बकरा चल रही है, पारा नंबर 3 चल रहा है और हम देखते हैं कि पारा नंबर 3 का रकू नंबर 6 का आगाज होता है। तो इसकी थोड़ी सी तफसीर को हम लोग देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें हमारे पर क्या अहकामात नाज़िल फरमाए हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहारि। इस आयत के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने माल को अल्लाह की राह में खर्च करने के बारे में बयान फरमाते हैं और फरमा रहे हैं कि वो लोग जो कि अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करते हैं, रातों में भी और दिन को भी, अपनी रात में भी और अपने दिन में भी अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। सिर्रन व अलानियतन, छुप कर या एलानिया, लेकिन वो अल्लाह की राह में खर्च कर रहे हैं तो उनकी नीयत अल्लाह ताला को राज़ी करने की है और अल्लाह ताला का तवज्जो हासिल करने की है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, तो उन लोगों के लिए उनका अजर जो है वो उनके रब की तरफ है। अल्लाह ताला से मंसूब होना अजर से मुराद क्या है? हर चीज़ों की अजर अल्लाह ताला ने बता दिए कि तुम्हें किस किस चीज़ के पढ़ने पर कितना कितना अजर दे दिया जाएगा। लेकिन जो अनफाक फी सबीलिल्लाह करते हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए फरमा दिया, फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब की तरफ है। अब अल्लाह ताला उनको कितना अजर अता फरमाता है ये अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह ताला उनको अपनी वसअतों के मुताबिक इंशाअल्लाह अजर अता फरमाएगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और उन लोगों पर उस दिन हरगिज़ हरगिज़ कोई खौफदारी नहीं होगा जिस रोज हर कोई खौफ की हालत में घूम रहा होगा और परेशानी की हालत में होगा और अपने औसान कता कर बैठेगा। और ना ही वो गमगीन होंगे इस बात से कि उन्होंने अपनी दुनिया की जिंदगी ज़ाय कर दी, बल्कि उन्होंने अल्लाह की राह में खर्च करके अपने सारे गुनाहों को बख्शवा दिया। फिर गुनाहों को बख्शिश करवाने का बेहतरीन जरिया है अल्लाह की राह में खर्च करना। अल्लाह ताला अगली आयत में अब सूद के बारे में इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना यअकुलूना रिबा, अब वो लोग जो कि सूद को खाते हैं, ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल लज़ी यतखब्बत यतखब्बत यतखब्बतहु यतखब्बतहु शैतानु मिनल मस। वो लोग जो कि सूद खाते हैं, अल्लाह ताला उनकी मिसाल बयान करते हुए फरमाते हैं कि सूदखोर लोग ना खड़े होंगे मगर इस तरह के इस तरह से वो खड़े होंगे जिस तरह से कि उनको शैतान ने छू कर वो खपती बना दिया है। ला यकूमुना, नहीं वो खड़े हो सकेंगे, मगर इल्ला कमा यकूमु, मगर वो इस तरह से खड़े होंगे, अल्लज़ी, उस शख्स की माने, यतखब्बतहु, जिसके औसान खता करके खपती बना दिया, जिसको कोई होश और हवास ही नहीं, और वो बिल्कुल आ, लाउबाली सी बातें कर रहा है, सब कुछ देख रहा है, समझ रहा है, लेकिन बिल्कुल उसकी औसान खता हो गई हैं और उसको शैतान ने छू कर खपती बना दिया। इन लोगों की मिसाल जो कि सूद को खाने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके बारे में बयान फरमाया कि वो खड़े होंगे और वो खड़े होते ही वही उनको सब पहचान लेंगे कि ये सूदखोर है। अब सूद का मामला क्या है कि सूद कितनी किस्म का होता है और वो सूद क्या है? शरीयत में सूद दो तरह का होता है, एक रिबल फद्ल और एक रिबल नसिया। रिबल फद्ल जो है, जो रिबा है, अल फद्ल जो है, उस सूद को कहते हैं जो 6 अशिया में कमी बेशी या नक़द उधार की वजह से हो, जिनकी तफसील अहादीस में बयान की गई है। और जिनमें से एक एक मिसाल गंदम के तबादले के बारे में है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गंदम के तबादले के बारे में बयान फरमाया कि जब तुम गंदम को दो तो तुम बराबर बराबर एक दूसरे को दो। यानी कि अगर तुम अपना राशन किसी को देते हो, उधार किसी को देते हो, तो बराबर बराबर नाप तोल को बराबर बराबर रखो, उसमें कमी या बेशी मत करो, कमी बेशी मत करो। और हाथों हाथ देने से मुराद
यदन यदीन से मुराद हाथों हाथ देने से मुराद कि एक नकद दे और दूसरा भी उसको नकद ही वापस पैसे करे, यानी कि खरीद और फरोख्त की बात की जा रही है। ऐसा नहीं कि एक इंसान उसको चीज दे रहा हो और दूसरा उसके ऊपर उधार चढ़ा दे, फिर वो उधार बढ़ता ही रहे और वो उधार वापस ना करे। तो अल्लाह ताला ने ऐसी तिजारत से मना फरमाया और उसको सूद के जुमरे में लाया। इसलिए लाजिम है कि जब कोई गंदुम का कारोबार करें, यानी कि आप कुछ किसी को दें तो उसको एक नग ही दें, और बजाय इसके कि आप उसको उधार दें और फिर उस उधार को बढ़ाते चले। इस तरह से आज हम देखते हैं कि चीजें इंस्टॉलमेंट्स पर मिलती हैं, फिर इंस्टॉलमेंट्स अगर आप पे नहीं करते हैं तो उसको वो बढ़ाते ही चले जाते हैं। और अगर कोई इंसान ऐसे कहता है कि अगर मैंने तुम्हें ये उधार दिए हैं पैसे, और फिर वो उधार देने के बाद कहता है कि अगर तुम्हें 6 माह के बाद तुम्हें मुझे उधार वापस लौटाना है तो मैं इसके ऊपर, अगर 500 दिया है तो मैं इसके ऊपर 200 एक्स्ट्रा लूंगा, वो भी सूद के जमरे में आता है। तो ये सारे के सारे लोग जो ऐसी हरकतें करते हैं वो सूद के जमरे में आते हैं। और अल्लाह ताला ने उन सब के लिए बयान फरमा दिया कि वो खड़े ही ऐसे होंगे जिस तरह से शैतान ने उनके औसान खता कर दिए, और वो देखते साथ ऐसे पहचाने जाएंगे कि खपती होकर खड़े होंगे, औसान खता होंगे, दीवानों की तरह, पागलों की तरह, मजनून की तरह। बाज लोग इसे कहते हैं कि तिजारत, हम लोग तिजारत कर रहे हैं और अल्लाह ताला ने ऐसा क्या मामला कर दिया कि तिजारत को अल्लाह ताला ने हलाल कर दिया और सूद को अल्लाह ताला ने हराम कर दिया। उसके बारे में आयत के अगले हिस्से में जिक्र हो रहा है कि ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू, ये सब इस वजह से कि वो लोग जो कहते हैं कि इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा, कि जो कि तिजारत है वो भी तो सूद की मानद ही है। सूद में भी तो नफा कमाया जाता है और तिजारत में भी तो नफा कमाया जाता है। इसकी मिसाल देते हुए लोग जब बैंक से कर्जा लेते हैं वो ये कहते हैं, ये हुज्जत बयान करते हैं कि बैंक हमारे साथ हमारे हमारी कारोबार के अंदर पार्टनर है, वो शेयर होल्डर है, उसे हमें शेयर्स दिए हैं और फिर हमने उस पैसे को जो हम लेते हैं अपने कारोबार के लिए बैंक से, वो सूद नहीं है, दर हकीकत वो इन्वेस्टमेंट है बैंक। अगर वो इन्वेस्टमेंट है तो तिजारत के अंदर बराबर बराबर के दोनों पार्टनर्स बराबर के नफा और नुकसान दोनों में शरीक होते हैं। लेकिन वो मामलात जिनके अंदर दूसरे बंदा जो आपके साथ शरीक है तिजारत के अंदर, वो बेनिफिशरी जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपका फायदे का, अ, जो आप फायदा हासिल करते हैं, प्रॉफिट का आपका हिस्सेदार हो, तो वो तिजारत तिजारत नहीं बल्कि वो सूद है। वो सूद के जिम्मे में आता है और तिजारत में दर हकीकत नफा और नुकसान के दोनों मालिक होते हैं, दोनों जो कि पार्टनर्स होते हैं। इसलिए ये हुज्जत बयान करना कि वो जो हम बैंक से लेते हैं वो सूद नहीं है, ये सरासर गलत और खुद को हौसला देने और हौसला देने वाली बात है, और अल्लाह ताला के अहकामात को ना मानने वाली बात है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इसी बात को आगे मजीद एक्सप्लेन करते हैं, मजीद एलेबोरेट करते हैं। फ़अहल्लल्लाहु अहल्लल्लाहुल बैअ बैअ वहर्रम रिबा। अल्लाह ताला ने हलाल कर दिया है तुम्हारे लिए तिजारत को और हराम कर दिया है सूद को। हालांकि तुम ये कह रही हो कि तिजारत भी तो सूद ही है, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तुम्हारे लिए तिजारत को हलाल किया है और हराम कर दिया है तुम्हारे लिए सूद को, क्योंकि दर हकीकत सूद हमेशा बढ़ता ही रहता है, उसमें कमी नहीं आती है। और इस तरह से इंसान बहुत से मसाइल का शिकार हो जाता है और बहुत ज्यादा परेशानी में मुब्तला हो जाता है। अल्लाह ताला ने वाज़ेह अल्फाज़ में बयान फरमा दिया कि सूद हराम है। आगे देखते हैं, फमन जाअहु अहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ। तो वो शख्स, जो शख्स अपने पास आई हुई अल्लाह ताला की नसीहत, मौइज़तुन, नसीहत अपने पास जब उसके पास आती है अल्लाह ताला की तरफ से, फंतहा, क्या करता है कि सुनकर रुक गया, फंतहा, उसने सुना और वो रुक गया, फलहु मा सलफ, उसके लिए वो है जो गुजरा और उसका मामला अल्लाह ताला की तरफ, जो वो कर गुजरा, जो वो करना चाहता है उसके लिए वही है
جو وہ کرنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو وہی سب کچھ عطا کرے گا جو وہ کرنا چاہتا ہے، جس کی وہ نیت رکھتا ہے۔ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، اور اس کا معاملہ اللہ رب العزت کی طرف ہے۔ جسے نصیحت سنی اور نصیحت کو سننے کے باوجود بھی اپنے مفاد خاطر اس نصیحت کو نہیں اپنایا اور اللہ تعالیٰ کے احکامات سے روگردانی کی اور منہ موڑ دیا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں تو اس انسان کے لیے وہی ہے جو اس نے کمائی، اور اس کا معاملہ، اس شخص کا معاملہ اللہ رب العزت کی طرف ہے۔ اللہ تعالیٰ مزید الیبوریٹ کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَمَنْ أَعَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور جو پھر دوبارہ حرام کی طرف لوٹا، وَمَنْ أَعَادَ، اور جس نے پھر سے زیادتی کی اور پھر گناہ کیا، فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور وہ سب کے سب لوگ کون ہیں؟ وہ سب کے سب لوگ ساتھی ہیں آگ کے، ہم فیہا خالدون، اور وہ سب کے سب لوگ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے۔ مزید بات کی جا رہی ہے سود کے بارے میں ہی، اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں یمحق اللہ الربا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے، مکمل طور پر اس کو مٹانا چاہتا ہے، اس کو مٹا رہا ہے، مٹاتا ہے، میں منع کر رہا ہے سود سے، اور اللہ تعالیٰ وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اور اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے صدقات کو۔ اللہ تعالیٰ تمہارے سود کو مٹاتا ہے اور تمہارے صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ كَفَّارٍ أَثِيمٍ، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی ناشکرے اور گناہ گار سے محبت نہیں کرتا۔ کفار، ناشکرے، اثیم، گناہ گار سے محبت نہیں کرتا۔ سود خور کی یہ کیفیت قبر سے اٹھتے وقت میدان حشر میں ہوگی کہ وہ خفتی حالت میں اٹھے گا، اور وہ جب بھی جیسے ہی میدان حشر میں آئے گا تو وہ خفتی حالت میں ہوگا اور اس کے اوسان مکمل طور پر فتح ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا معاملہ ہمارے لیے بیان فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سود کو مکمل طور پر مٹاتا ہے اور اس کو اور ہمارے لیے صدقات کو بڑھاتا ہے تاکہ ہم سود سے بچ کر صدقات کریں اور اپنے گناہوں سے بچ جائیں۔ اور اللہ تعالیٰ ناشکر انسان کو اور اس انسان کو جو ہدایت آ جانے کے بعد پھر بھی گناہوں میں ہی لپٹا رہے، گناہوں میں ہی ڈوبا رہے، اس کو پسند نہیں کرتا۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اب ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں، اب اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا معاملات کہے کہ اب تمہارے معاملات کیا ہیں، تمہیں کیا کچھ کرنا ہے فلاح حاصل کرنے کے لیے اور روز قیامت غم نہ اٹھانے کے لیے، وہ کیا ہے کہ نیک عمل کرو، نمازیں قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو۔ اگر یہ سب کچھ تم نے کر دیا تو تمہارا اجر تمہارے رب کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اجر نہیں بتا دیا کہ تمہیں کتنا اجر دیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تمہارا اجر تمہارے رب کے پاس ہے۔ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اس روز جب ہر کوئی خوف میں مبتلا ہوگا، اس روز تم پہ کوئی کسی قسم کا خوف راحت نہیں ہوگا، اور نہ ہی تم اس روز غمگین ہوگے یہ سوچ کر کہ میں نے دنیا کی زندگی کو ضائع کر دیا اور اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کر کے اپنی آخرت کے لیے کچھ نہ کمایا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جو ایمان لے آئے ہو، اب تمہارے ایمان لے آنے کے بعد تم نے سنت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام احکامات کو بھی مانا، اور تم نے ایمان مکمل کا مکمل لے آئے ہو تو تم نے کام کرتے ہو، اور اب تم نے کیا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تم ڈرو۔ اتقوا اللہ، اب تم نے اللہ سے ڈرنا ہے، وذروا ما بقی، اور چھوڑ دو وہ سود جو کہ تم نے دیا تھا، اور اس میں سے اگر کچھ باقی حصہ بچ گیا ہے، رہ گیا ہے، اس سود کو تم چھوڑ دو۔ جو تمہارا وقت گزر گیا، جو تم نے سود لیا، اس سے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ درگزر کرے گا، لیکن اب جب تم نے ایمان لے آئے، ایمان لانے کے بعد تم سود سے دور ہٹ جاؤ، اور اگر کسی کی طرف تمہارا باقی پیسہ رہتا ہے سود کا تو تم اس کو چھوڑ دو، اگر تو تم مومن ہو۔
اگر تم حقیقت میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے ہو تم ایسا ہی کرو۔ اس کے لیے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اسلامی مملکت میں جو شخص سود چھوڑنے پر تیار نہ ہو تو خلیفہ وقت کی ذمہ داری ہے کہ اس سے توبہ کرائے اور باز نہ آنے کی صورت میں اس کی گردن اڑا دی جائے۔ تفسیر ابن کثیر میں اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے یہ الفاظ آتے ہیں کہ سود اس قدر سخت ہے کہ اس کی گردن اڑا دی جائے۔ آج ہمارا معاشرہ ہر طرح سے سود میں لپٹا ہوا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے جو سود کھاتے ہیں اور اللہ کی بات سے نہیں مانتے ہیں اور وہ اپنی ہی منمانی کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں ان کے مال میں ان کی زندگی میں سود شامل ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان لوگوں کے لیے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم ایسا نہ کرو، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو پھر تم کس کے لیے تیار ہو جاؤ؟ جنگ کے لیے اللہ سے اور اس کے رسول سے۔ اللہ اکبر! کون جنگ کر سکتا ہے اللہ سے اور اس کے رسول سے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس انسان سے کہہ دیا کہ تم جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ اللہ سے اور اس کے رسول سے۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو، اور اگر تم توبہ کر لو فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تو تمہارا اصل مال تمہارا ہی ہے، تم نے کمایا، جو تمہارا اصل مال ہے وہ تمہارا ہی ہے، اس سے کوئی تم سے چھین نہیں سکتا ہے۔ تم سود کو چھوڑ دو، جو اصل مال ہے وہ تم واپس لے سکتے ہو، تمہاری ساری کمائیاں تمہاری ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لا تظلمون، نہ تم لوگوں پر ظلم کرو، نہ تم اللہ کی خلقت پر ظلم کرو، ولا تظلمون، اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا۔ تظلمون، نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، اور تم میں سے جب کوئی کسی کو قرض دے تو وہ کیا کرے؟ اگر وہ تنگ دستی کی حالت میں ہو، اب اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ارشاد فرمایا کہ تم اس کو سہولت عطا کرو، کب تک؟ جب تک کہ وہ تنگ دستی سے ہٹ کر خوشحالی میں آ جائے۔ اور اگر تو تم صدقہ کر دو، اگر تو تم اس کو مال چھوڑ دو جو تم نے دیا اس کو قرض کے طور پر، تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، کیونکہ روز قیامت تک اللہ تعالیٰ تمہارا اجر اور تمہارا ثواب تمہیں دیتا ہی رہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم جانتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم اس کو معاف کر دو اور اس کو صدقہ کے طور پر چھوڑ۔ ہر نیکی صدقہ ہے۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اور ڈرو تم سب کے سب اس دن سے جس دن تم سب کے سب اکٹھے کیے جاؤ گے اللہ تعالیٰ کی طرف۔ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، اور اس روز پورا اجر دیا جائے گا، پورا کا پورا حساب کتاب دیا جائے گا ہر نفس کو، جو وہ کمائی کر کے لایا اپنے ساتھ دنیا سے، جو کچھ اس کے ہاتھوں نے کمایا، جو کچھ اس نے عمل کیا، وہ سب کا سب پورا کا پورا اجر اور پورا کا پورا حساب کتاب کیا جائے گا اس کو۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور رتی برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو روز قیامت فلاح پانے والے لوگوں میں شامل فرمائے اور ہماری کوتاہیوں ہماری غلطیوں سے درگزر فرمائے، ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے، اور ہم سب کو روز قیامت اپنے عرش کے سائے تلے جگہ نصیب فرمائے۔ ہم سب کو ہمارے اہل و عیال کے ساتھ اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ ہمارے وہ سارے کے سارے رشتہ دار اس دنیا سے چلے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ سارے کے سارے لوگ جن کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں، جن کے لیے کوئی صدقہ جاریہ کا ذریعہ نہیں، جن کی اولاد نہیں ان کے لیے دعا کرنے کے لیے، جن کے لیے ہاتھ اٹھانے والا کوئی نہیں کہ کوئی ان کے لیے مغفرت دعا کرے، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت کر دے۔
اللہ تعالیٰ تمام مومنین اور مومنات کو معاف کر دے، ہم سے درگزر کرے، ان سب کی قبروں کو پرنور کر دے، ان کی سب کی قبروں کو ٹھنڈک نصیب فرمائے، ہم سب کا ایمان کو زندگی ہم سب کو عطا کرے اور ہم سب کا ایمان کو خاتمہ عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم اللہ سے راضی ہو جائے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔